Allah Teala hasbun tu bi ahada hamdu sana ya wahdahu la şerik hudayen asyan ba barakat mukaddas majlis andar jama gasto tawfiq ata kor karoda ha durud salam bajan sarvar kainat fakhr maujoodat hazrat muhammad arabi sallallahu taala alaihi wasallam sidi zati abdas yenges muhabbat as ishqatul walas andar esari jama sabde berala sabde be to hisse vare kal agar ch sahi mulaqat allah taala banay insani khatr zariye hidayat amin zariye najat amin waqt ch vare kalat avay mujhe purna mein nat sharif nat pan tareeqa حسب دستور اس عادت آپ چو اس اہل سنہ والجماعت یمت علماء مبلغ وائی چی کہا کلام کرنے برمت چو اس درود پاک یا نات پاک رسول کریم سے جس ذات اقدس پر پر صلی اللہ علیہ وسلم مگر ابتیار وقت چو قریب زیادہ وضاحت ہے کون کریت البتہ یت ماہی سیاما سندر بابر قدرتس اندر سب جو ملاقات از بروٹ انسان محترم مفتی الفت رضا مزباری صاحب یہ موتی اگر کل کم کلیلس مزی بیان کر تو مگر مختصر تو اوس مدلل تو اوس با اثر تو اوس انشاءاللہ یہ کیا سب بوزو تاچ پھٹکارا عمل کرنے کوشش تو شو سائد دی خبر تو ایسی پنیس میر وائی صاحب اس نشتی بوز بود مولانا بلال احمد کمار صاحب میں زبائی تھی خود چو ویکن واریا لوگ پانتی مطالق کرن سوشل میڈیا کی ذریعی تی چواتن ماہ رمضان اچ عظمت ماہ رمضان شان چکیا اگر بھی تکر بیان میں روز پانی کات کرنا ہی میں کر قرآن مقدس آئے کریم تو ابرار کا تلاوت آیت لفظی ترجم جو اللہ تعالیٰ جو فرماون یا ایوہ الذین آمنو ای ایمان انن وعلو کتب علیکم السیا تو ہی پیٹھ آئی روز بھارز کر کما کتب علی الذین من قبلکم رب فرماون اتقات میں پتمین لوکن پتمین امتن پیٹ روز آس فرض کرمس گو این آیت کے الفاظ چیئکا فکر ترن روز چھن نو عبادت کے روز چھن قدیم عبادت پتمین امتن تی اوسم روز فرض آمس کس آئی ترہ دو کس کو رکھ ریت کس کے رکھ شریت مختلف طریقوں آس پتمین امتن تی روز آمس فرض یت امت اس نیچو رب دیوان حکم توحید تک کیا آئی فارس رب کرن میں امیق نیچو امیق مفہوم امیق مقصد میں آیت کس آخری الفاظ من بیان فرماون اگر میں پتیم امت روزر تھوئی روزر ان حکم قرما تو ایتیسیو دیوان حکم مقصد کیا چھمیا چاہے میں تیمان روز فارس گاری چاہے میں توہی روز فارس گاری فرماو اللہ اللہ کم تتقون تاکہ توی بنیو پرہیزگار توی بنیو تقوی گزار مقصد چھو رو پانے کرن بیان دپن روز تھا مقصد چھو بس توی گیسیو تقوی گزار بان توی گیسیو پرہیزگار بان یہ چھو روزن ہون مقصد نتا اگر اس سہر کیا مو یہ میں اس حلحال چیئے چھے بط چائے میاو کھینچان ایک سامانی میں اس حلال چھے یہ میں نشکاروں پہ رہے مگر آپ ازوانو گبت کرو لیک لیک کرو بر کلام ونو دنگ فساد کرو سور کرو رشوت رٹو ننگ ناچ وچھو بروئی کرو یہ تھو اس تل کھولی تھو اس میں یہ پانی ہوت روز دار مگر روزن ہوند روح روزن ہوند مقصد
تہٕ روزن ہُنٛد نوران گژھِ نہٕ اسہِ حٲصِل. اوے چھُ صحیح بُخاری اندر مسلمس اندر رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمومُت عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به. فرمو یم ایک نہ اپوز تو ابزس پر عمل کرن ترو تو فرماون حضرت رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یم نہ اپوز تو ابزس پر عمل کرن فرماون رب فرماون نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فلیس للہ حاجت خدا صاحب چھن کہیں حاجت شباب خدا صاحب چھن اما کیا چھس نہ حاجت فی ان یدع طعامہ و شرابہ امس بند سن کھون تو چون تراو خدا صاحب چھن تیلی ضرورت یلی اپوز رائے ابزس پر عمل کرن ترائے یلی برائی ترائے یلی انسان تمام اعضا جسمک ساری تار روز در روزن تیل چھن پروردگار سون کھون چون تراون ضرورت یعنی از گئی ورزشا اس لوگ پھاکا حاصل گو نا گو اگر اس آز پندہان گھنٹن برداشت کرن بچ لگن کی چھ برداشت کرن تریش لگن کی چھ برداشت کرن تکلیف چکا واتن کی چھ برداشت کرن سستی چھ گسن کی چھ برداشت کرن تھکاوٹ چھ محسوس گسن کی چھ برداشت کرن ہر کوئی معاملات میں مگر یم خاطر اسی برداشت کرن چھ تی تی گس حاصل گسن شباش تی تی گس اوی فرمو می رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابن ماجہ سندر مشکات سندر بھی جائے ان ابی حریرہ رضی اللہ تعالی عن قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کام من وارز بجو کام من سائم من لائس لہو من سیامہ کتا روز در چتیم یمن نو روز قبول چھ گسن کچا سمجھ یمن یمن نو روز حاصل چھ گسن الا زباو بس صرف تریش بچ یمن کتا روز در چھ تیم حالای چھ سدے بخات از مولوی صاحب مے چھو اصل پر سہت وے کر وے کر اصل پر اختیار تے مے کیا چھ روز قبول روز چھ نخواسن فرض چھ نخواسن مقصد چھن روزن ہن نورانیت روزن ہن روح یہ شنی بنا حاصل گسن یم خاطر اس اللہ تعالی ہن لا اللہ کو تتقون تاکہ تو بنو پاری ہس گئی تو یہ فرمو سائیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کاتیا روز دار چھ تیم تیمن چھن تریش ورائی بچ ولائی حاصل گسن کی پت فرمو کام من قائم لیس لہو من قیامہ الا السحر کتیا شب بیدار چھ تم یمن نہ ون اندر ورائی چھ گسن کہیں حاصل حضور فرمو کتیا شب بیدار چھ تم یمن نہ کہیں چھ حاصل گسن بس صرف چھ حاصل گسن ون اندر حضور ناز میں شب شب براتا کر شب قدرہ کر ناز رات سے ہوشار ہو سس اوش ٹٹوار تی رہی اکثر میرے اوش ٹوی پہرس کھنس تی ناز نکیائی چھن شب بید ہوئی مقصد چھن امس ایسیان خلوص رب سن رضا خاطر امس ایسیان گونیتی نیتی بکیائی کر شاو واریا معاملہ چھتیم وہ اصلی لڈ لباب چھن روزن ہن روح حاصل کر شباش روزن ہن روح حاصل کر روزن ہن مقصد حاصل کر او جیسا رب ونا لعلکم تتقو تاکہ ژٕ گژھکھ پرہیز گاری ہندس اتھ دائرس منٛز داخل یہ ژےٚ روزن ہن روح گژھی حاصل تہٕ اوے چھُ ہر کٲنٛسہِ انسانس یہِ سمجھُن أسۍ کیٛازِ چھُ روزدار روزان روزن ہُنٛد مقصد کیٛاہ وٕچھو اللہ تعالیٰ ہن کٔر اسہِ بڑٕ مہربٲنی بڑٕ مہربٲنی
شیطان لعین سرکہ شیاطین یم آئی کرنے گوڈنکی دعا یم ساتھ سندر دراو ماہ رمضان شروع گو اللہ تعالیٰ ہن کریم با چھنا حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو شیطان جیون چھ صحیح بخاری سندر تھی مسلمہ سندر تھی مشکات لگ بگ سیائی ستوئی چند تمام معتبر کتاب رمچی روایت در شیطان آئی بات کرنے اتکا علامہ اقبال ونن رحمت علامہ اقبال فرماون دبن ہسی آتی ہے مجھے حضرت انسان پر ہسی آتی ہے مجھے حضرت انسان پر غلطی خود کرتا ہے لعنت بھیجتا ہے شیطان پر کہا رہتا اگر غلطی سے پانے کر پتے دپن بکنوس شیطان میں وہ شیطان گلی چلو مونس کہاں رتن چھو شیطان وا ڈالن غالب چھو گسن سوار چھو گسن اچھو بنا غلطی نافرمانی کرناو اپوز ونناون سور کرناون زنا کرناون ننگناچ وشناون رشوت چھوناون دنگ فساد کرناون مون مگر رب چھنہ رسول رحمت چھنہ فرماون یت ماہ رمضان سند برکت کس رت سند نور کس رت سند چھو خدا سب سے بڑ عنایت کرن شیطان سو یوان بات کر یل شیطان باد گو وہیں اگر آز وہیں کہاں پس اگر آز کا دول کھائی کھائی رہا باہر شیطان مگر شیطان جو گوڑا ہی باند کو ان کو نگانگ لئی ان ویرگلو خوی دیس آز کے نس کھائی رہا فائن باہر تیاز اگر کہاں اپس وہیں یہ کم نس کھائی رہا باہر اگر کہاں چور کھائی یہ کم نس کھائی رہا باہر اگر کہاں دول کھائی رہا ہٹ کٹ صحت مند حسن یہ کم نس کھائی رہا باہر ادھے پہ بک خانو زور کھو شیطان ہے اور شیطان جو گوڑے ایک کی رمضان عمر باندھ کر اگر کہا لڑائی جگڑ کہیں جام رکھے تر کچھ کرنا ہے آز دکھو یہ چھو کرنا ہونا ہے اس نافذ کچھ کرنا ہونا ہے یہ نافذ چاہے سنجن ونا کرنا ہونا کیا ہے یہ نافذ چاہے سن کہاں رہتا کہاں رہتا ہے اس ونا ہوں سن بولو یہ چاہے سن بولو کہاں رہتا ہے شیطان سن ونا ہوں اچھو وہ بہتے نفسن شیطان اسے یار آن یہ لوئی بہیم رہتا ہوں شیطان کو رکھ بعد مگر امیچو یار سن اثر روزن کہی کیا اس نفسن چھو اس شیطان سن خود خطرناک دشمن شیطان سن خود تو وہی کیا جتو ان قدا ان کو اس عنایت کر رہی چا دو میانی بندہ اگر کہاں رہتا ہے اکین سے مچو ہوئی شیطان شیطان چھو پوری ہتھیار سچو چون نفل تو تائم پوری نہیں تھے شیطان کیا یتکال امس ہتھیار بھائی چون نفل یہ چیچا نفس ستی وار کر یہ چیچا نفس ستی کرنا من صحیح گونا تو چھو انہیں ساں مجھفت کن شیطان نائڈ کن تھاپ کرن گونا کرنا تو شو سورہ ابراہیم اسلام پر شیطان گا استائی تھی بل پھر استائی تھی دنی کا نائڈ کروا تھا میں کہتا ہے پھر زور اسے کیا چالا اور میں ترائی آئے وہ اسواس تو ایک خدا سے بہت سواد کرے میں کہہ رہے وہ واد تو ایک ترائی وہ رب سے واد میں یہی کری وہ قبول رب سے فرمان درو وہ میون مون کوئی شیطان کرتا ہے تیسے انکار ہے مگر آج شیطان بان آج چاہ نفس کرنا ہوں سور نفس چلو تو شیطان سے یار آن نفس تو چاہ دشمن انسان سن وائن تو تجھے خدایم بڑا انام ماہ رمضان چو روز یہ چھوئی سو ہتھیار یہ مس انسان اس نے آز دتائی نفس کنٹرول کرو یہ مس مسلمان اس نے آز دتائی لا اللہ کم تتا کن کس دوائر اس میں داخل گا سن گا سن نباس اس شاری خود بد نصیب انسان تب اس پتہ نے کوئی جبریل امین علیہ السلام انتی بد دعا صحیح بخاری اس میں جو حدیث مشکات اس میں جو حدیث حضرت قید بن اجرا کرا روایت نبی رحمتن تھو پائی مبارک گوڑنی کس ممبر مبارک کس بوئیس پر کرو کالا آمین دویمیس بوئیس کھورو کالا آمین تریمیس بوئیس کھورو کالا آمین صاحب صاحب کے منظر بچھا پرسیحس آنا یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کمیس یعنی دعا کرن وہ چون تو یہ کمیس آمین کرن تو تھو پوائز پر گوڑنی کس پائی ناز تو کیا اس قربہ آلی فرمونک میں آلیو یارو یہاں سومد جبریل علیہ السلام میں اس خدمت اسم ایلی ہاں کون نے مارد دبن یا رسول اللہ حلاق اسم سو شخص
برباد گژھن سو شخص یعنی ماہ رمضان لوب پتہ گست پنس پانس مغفرت کرنا تجھے کا سمجھ وا کل تو آمی رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمان میں کرمس آمی شباش میں کرمس آمی یعنی ماہ رمضان است قدر کر یسن ماہ رمضان است روز در روز یعنی روزن ہون مفہوم روزن ہون روح سمجھ یعنی پنڈے روز زائی کر یعنی آت ماہ رمضان است پنڈس پانس مغفرت کرنو قدر کرن فرمونیس جبریل انی نسلم کو نیس حرد حلا گسنا برباد گسنا سو شاپ نبی تاجدارن کو نیس آمی پچھ زو پوائنٹ تو کچھ چھوڑا ہوئی کیا گاسن کیا آخ چوئی کہ یا رسول اللہ یہ بسنی چون نائم پاک ہے نا آو پت پڑھنو چپے اور درو تے سد گسن حلا ترین چوئی پڑھن مول مول بڑا پس مل لو پت گسن تیز خدمت کری تی گو جنت زیادہ سد گسن آزارا مگر اخ پوائنٹ چاہے مجھے ماہ رمضان لو پت تو گسن ات قدر کریں یعنی مغفرت تو گسن کرنا ہو اور سب سے نہ یہ کہیں کر دعا توجہ توجہ سان بوزو توجہ سان گو اج دن وہی خدا صاحبت بڑھ ہوتی آ سجن ماہ رمضان کریا یعنی جوان اس نے آج تک پر نفس کنٹرول کر پنس نفس اس لاکھن دی تلا دوہل خیلی مسکت کر دی دوہل خیلی شمیل دون دشمن اس لات کسا ایکن چس نفس اس بین چس دویم چیز نفس جیسا گیسی ایز پت زیادہ آوار ایم چو طاقت میلا آج چو روز اسوی کمزور گیسا وہ چو کیا جیسا کس روز روایت اندر چو داری اللہ تعالی ہن کر عقل کو کیا کر عقل اس عقل دو پر ادھر آ بندگی ہن اظہار کرنے کا یہ آئی تو نے سوا پا جا تو یہ گئی خدا صاحب دے بس کریو یہ شو کا خدا صاحب دے یہ ما کریو تے فن کر اچھ بنن بندگی تو فرمان بر دے خدا صاحب دے بس شراب چے تو بچا ما شراب ایشان بندگی خدا صاحب دے سود ما کھے تو کم سود ایشان بندگی خدا صاحب دے نماز پڑھی تو بپڑ سی ایشان بندگی خدا صاحب دے روز دا روز بروز سی خدا صاحب دے زکات دیو بجم نہ زکات بلکہ بندگی گئی سی تقوی گو سی پرہیز گری گئی سی یہ رب اس حکم دی تو چھس اپنا ہو یہ نش منع کر تم نش چھ بچن عقل کرن حکم ادھر آو یہ آئی نس واپس جاؤ یہ گئی واپس روایت اندر در ان پر پر نس سوا اے عقل من انا بکر چھوز و من انتا چھو اچھا عقل لئی بد اجزی تی ان کے سرسان کرنی یور ارض انتا ربی میں جو خدا یا چھو میور رب و انا عبدوکا بچھو چھوان بند اللہ تعالیٰ گو ان عقل تو خوش ات بندگی ہن اظہار تو فرمان مردری کرنس پہ حدیث پاک اس من چھو ربن دو عقل تھل وقار تھل عزت اوی چھ جسم اس من ساروی تان و من ساروی خود ویلیو تو ساروی خود تذر ساروی خود شان سچ عقل اوی کس پروردگار اس من خدایا نکر عقل سلیم یمس خدایا عقل دس سوچ ہر کوئی معاملات مزگامیا اوی لیکن سمائی بزرگ علم پائے سے گسی آسن ترے پاو عقل کچھ سمجھ یوں یل کس کا پھیار گسن کچھن کہ تگن کرن کچھ پنن عملن مطلب کائن کوئی سب نقصان گسن پتہ رہتا یا بے عقل امس نہ ترن فکری بے عقل یعنی انشان عقل کام کر وہ عقل یل انسان اساس ات کے میلو تھزر ام کر فرمان بر روایتن اندر چ دار دپن ام پج خدا صاحبن بنو نفس بنو روز کیا چ تو گس کا تر فکر خدا صاحبن بنو نفس کیا بنو یل پروردگار نفس بعد کر ان سے کرن عالم عقل ہن پر بندگی ہن اظہار کرنے قاد دنیا نفس ادرا یا اوی وارث سمجھو محدث لیخن دپن امس خصلت چ تقبل نفس خصلت چھو تکبر نفس خصلت چھو غرور نفس خصلت چھو انایا
أم كور غوري تكب يا أوي إذا الله تعالى من سيدنا مالك سيد كريو آدم أكوي أكريو زمر إبليس نبجس إذا كذيل إنس نفسس عالو كورو يا أوي پروردگار او جلال اسمه اجن کو سوال من انا کمی سن نفس من انا اے نفس بو کو چوس و من انت سو کو چو یہ لوگ تکبر سان وے انت انت سو گو سی و انا انا بو گو اس بو سو گو سی بو گو اس بو ایشو بڑا پرا اس دے بو چوس یہ مالس مز ونیا اولادن مز ونیا علمس مز ونیا جوانی مز ونیا یہ بہنت انایتن تو تکبرن رول ازازیل زمین بوس عملن کوڑیس لڑپا ناو علم مشرت نای عمل مشرت یعنی مثال چھو قرآن پاک سورہ سواد سورہ حجر سورہ بکر واقع گئیس پرون عزازیل اس کیا ہو نا تو اس دن شن کروڑن ورین عبادت کرو مختلف چھے روایا علموس معلم معلم الملائکہ ملائکہ نو سواز برن سبق من مجھتن مستقبر بچوز یہ بچوز اسی بر اتراو یہ بھائی بچوز سن کی یہ نفس اچ خاص اندو انتا انتا سبو سی و انا انا بغوس بوی تو رب او جلال اس ایک ایسا ور یاد یہ تی رب غفور الرحیم چھو تچ پروردگار وحی گل کہا اگر خدای از بند سن کن اگر یہ تو ایک ادا پسند آئے اگر چن سمندر از برابر سمندر کس پس از برابر گناہ ایسن کرنی رب چوز یکدم کرن مغفر یہ کس مہربان گئیس اگر پروردگار اس کو ایسی عبادت گزار سن اگر تم سمندر کس پس از برابر عبادت ایس کرمو یہ تو ادا نا پسند گئی یہ تو ایتا قبر گو رب کرن چوز سر سی ملیا میں رب او جلال اسمت ادی دیتن فرشتن آدھر اے میں نے مالکو نیہن نافذ یہ ترہ یوں نائر جہنم اسم امی دیو حد تصوری اس نائر جہنم قضا قسم با خدا تن مالکو کر حکم استانی لیمو تو لیے نافذ رو نار جہنم چس نار اسم ایلی ہاتھ ویلی گو مالکن تو گو گمان یا ایسی نارمیوں یا ایسی صدریوں یا اس لانی تک آم مگر اللہ فاقی قسم روایتن اندر درج یہ ربنا ہاتھ پر ایمی سزا جبنائی ری جہنم اس مل پدتن ملکن آرد میں اپنی ہوا پس مہین کو رس خدا صبر بے سوا من انا بکر چوس و من انتا چکر چو ہاتھ پر ایمی سزا کھنے پتی چھنا پس منن بیتی انتا انتا و انا انا سبو سی بگو سی بو ایس نو یوں سزا کھانے پر اثار گو بو تو جو نفر نفس کو تا ڈینجرل چھو ایو کو تا خطرنا ایچو بازنی سال ان کم کم ویل نائی اسی نفس چھو ہاتھ وری سزا کھانے پر گونے مسکی ایتا گر کا شرف چو آسن سور چو آسن بڑھ بار کا ڈاکو چو آسن ایمی چو پولیس نیمان ریٹو تھوک ریتن دون ریتن باندھ یا غیری از باندھ محل والین چو باسن ظاہر نائسی صدر ہوں یہ توڑی ون اتایا گئی چور آئی یاسن بڑھے ہوں ڈانڈ سہری نا چیز ایمی از گوستن چو سزا سی یہ کانچ تنیا یاسن نفس شکار ہوں تم چو کہتے ہیں چیتے ماس ہاں ون چو کائس ہدایت کرو رو سجی صدر ہے مگر اصل اس نفس اس گناہ کرناون غلطی کرناون نافرمانی کرناون نماز راوناون یم جو گناہ کرناون جو نفس کرناون کیا ہے یہ از پریکٹیکل ونچو ایسی اصلی ایلو جو باس پہ شیطان کاتے سمجھے ون شیطان چھوٹ تو تائیں انسان اس پورن کے یہ کالن شیطان اس یہ نفس انسان سن اتس مزن یعنی کنٹرول اس مزن یم سن کنٹرول وہ باس سوشی شیطان سن تی والا نفس سن تی والا ت
تمہیں چھو بنا یہ کبیرہ تو بنا گا باسن خدا صاحبن کو اس میں ہر بینی کر مجھے ایسی آجی میں شتر تشریح کر تو بہت سا عرض کر اے من خدا صاحب اس کیا انتا شباش انتا و انا انا سو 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 روایت اندر درج پروردگار رضی اللہ عنہ دوپن اے میانے و مالکو تولی ہونی نافذ ترویو نائری جہنم نائری جہنم اس کیا دیو انس تھاک حت اس وی اس نما دیو اس کھون نما دیو اس چون نما دیو اس کھون تو نما دیو اس چون یعنی رو الگیو تھا مالکو کر حکم اشتائی نافذ تو رو شباش نافذ امید تو تھاک جل بسوت تارن فکری لعلکم تو شاہ سمجھے اللہ صاحب کریں بہت نصر یہ منع اس کیا ابتیار کر مگر توجہ تھا جو میں کن گوڑ گیسے گیسے کھارا ہے اللہ صاحب کریں بہت نصر صلی اللہ علیہ یا بجے انہیں چھٹائی برحال تو یہ صرف صفحہ ہوت یہ منی مواقع تو ہی خدمت کرنا باقی چھوئی کیا منت ابتیاز یہ مجھے انتظام کرم یا چناوی آمتام نے احتیار پارٹی اور انشاءاللہ یہ محضرات اور خدمت یہ من کرو دعا تھی یہ محضرات میں شرکت کر تو مگر کہتے بوزو تو شاید میں کنتا وجہ کوئی جس کالا دو میں دیو سوالی یہ نفسس حتس ویریت پھاک جتک بس نہ ہوگنا رہا کیا روایہ چھے تم روان چھے ہاتھ ویری گوڑا کام پہ لیے نفسس نہ یہ کھون جتک نہ دجھے چھوڑ تو تاہیں ترائیاک نہ آرہ سے این زورا وہ یہ کھون کوئی ہے زبان چون یہ نارمی ہو آتا ہے چھوٹے پریکٹیکل دیا خدا ہم چھوٹے صحت جت مدائی ہے پوز میں جو اگر ہٹ کٹ نوجوان آئیسنا صحت اسمان زبجے پاس کن چھنا ہم اس کی گیر دا کی نا یہ چھے پیوان کی نہیں یہ کہیں سی نفس سے سیل میں آرے بجے یہ نفس سے سیل جتو بس ہم اس لئے پھاک ہی نہ رہے وجود اللہ تعالیٰ آرے دم جگہ میں آنے عمال کو انہی ہونے نفس بین میں اس خدمت اس من وہ کو خدا سبت بے سوا کیا کوئی نفس اے نفس مانانا بکل چھو ومان انتا چکل چھو قسم با خدا روایت اندر دارے دبن نفس لو بڑ اجیزت انکسر انسان وائن نرم انسان انتا ربی و انا عبدوکا سہا چکنیون پروردگار بہا چکنیون بار وائن کب سن ناری نو پروردگار دو ملکن یہ نفس چکنیا پنجن بندن تراؤن ات نفس اس تھوئی روزن مارس ات رفس اس تھوئی روزن اگر ایمیس مینیز بندس تی چھمانا کہاں رہتنی نفس آوار گو کنٹرول نیبر گو سوار گو کہیں دیمت بو مہی رمضان شیطان تھامن بو بند نفسس دیمت بو روز ایجی دیمت بو دوت دوار دوت نسک ایمو روز اسی کسی میسی نفس کنٹرول تاکہ کہاں رہتن گزاری پاتی ایمی آئی پانی زندگی اور آنا مقصد لعلکو تتکو تاکہ توی بنیو امیج مثال دیتو عیسائی علمداری کشمیر شیخ نور دی نورانی دوپن نفل چھوی ونک اگزول نفل چھوی ونک اگزول ننیریس پوٹ تینک کٹ زول یاد بوزیوار نفل چھوی ونک اگزول ننیریس پوٹ تینک کٹ زول ونیے بکلت ان گج زول وَيَنْ کَلِتُون تَمِی شَرِی مُحَمَدْ بُولُ بس سمجھاتا ہے اس پر اچھنا موجود شاکل آلم سن کلام ترتی آسان اچھنا آمن ترن فکری اس کے اعلیٰ حضرت محدث بریلوی الشام امام احمد رضا خان رحمت اللہ تعالیٰ سن فتوہ رضویہ یا تم سن کلام چھن لگ بگ خاص کر فتوہ جس دن موجود فتوہ جتبت تنیوک چھن کلام علیہ ترن محتیان کی فکری اوچ پتیم عدل بادل خان رضا سمجھ بائے وجوہت کیا چکا سن اسے کچھ علمداری کشمیرن کلام یوں خود یہ کلام چون لگ بگ سمجھے وان وانچہ تشریح علماء کرمز بسمجھاتو ہی کوئی کوئی شروع
دپن نفر چھ ونک اغزول ون گو جنگل شباش مگر ونس مچ آسن یور ون چھ یاری تی چھ مانا یاری سات یور چھ نیران ونس ون یتنا ونس من جنگلس من یور چاہے دیودر چھ چاہے کایو سرو کل چھ یا بدل کیا اتل آر چھ لاگر ات بنا موچ کیا بنا یہ موچ تلوہن یہ لیمون ڈن ساز اس پر اتھے بنی کر تی کوئی زول چھ ونن تو کر تی پوٹ تی یلہ کر تی بنی پوٹ تی پتہ دور بنا تا درواز بنا تا شو المار بنا تا پیننگ کا یت کا ملا یہ تس لگی مگر ات کلس من ات یاری من چ آسن ات من چ یاری من آگ یو تشا ونن سری نگر آگ چھنا ونن آگ ورچ مجھے ونن یاگ کوشش تی چھنا واریا الفا یگ استنس یا اگ استنس کچا سمجھ ون اچھ ون اسلام آباد اس من زد تو چھ یت ونن گد چھنا گود ونن اچھ ون زود کوئی کرون زود تو چھ ون کوئی کرون گود کچ کنی تو مجھے تو نہ تشریح کرن تو کیا چھ بول اس کیا چھ بول یعنی اگ تے یگ اچھ کھن لی دبن نفر چھ ونو اگ زولے علمدار فرماونی نفر چھ سوی ون چھ یاری ہن اگ موچن یہ کیا چھ آگ چھو لگن کنی سنگ بین سات دپی بہا کئی نو چیر ترائی تھی میں پھٹی لیتر کیا یہ چھو توٹ مقل دی چھن کونن یہ چھو پریکٹیکل ایسے سوٹ دی ادارس میں زینگا رہی نو پتہ نیس خان پھل ناوی تن کنی آگ الگ الگ یہ تھوئی دار یہ سو کھانا یہ کیا دونا جہنے مقصی پونن درانا علمدار سن شہت میری گوڑ کلام پوز دکن نفل چھوی وانو آگ زولو ننیر سپورت تے نا کٹ زول یعنی ننیر سپورت تے کٹ کیا کر ہوس دبر موے یہ کڑی تو ان گاج زول مثال اگر چا کلیپی یا دیو دن ساز تے سدی بتاونی چی نہ بنی پورت نہ بنی کوئی چ کیا کرتا وال تیل زال ہن گاری دانس گاری زال ہن کھاندر جو پھلانی پنکی یا کیسے ول تائت لے یہ کات ہوری کیا یاسر زال ہن تا زال ہن گو مویین کریتون گج زولو گج زالو گو او زولو تمی شیری محمد پولو علمدار سن کا جو گو منچی یاری ہن مثال کلام مثال کیا چون دپن نفل چون سنی آل یہ لگیر کنی مویین کریتون گج زولو یعنی یعنی شیریت چو بٹ من شیریت چو گج مل نفل کنٹرول قور تمی شیری محمد پولو سنی حکی نبی سن شیریت پر یہ نفس کنٹرول شباش یہ نفس اس لاکھا تسا نفس اس لاکھا دن خاطر کس بہترین ہتھیار چون روز نفس کنٹرول کرنے خاطر کس بہترین رہ چون ماہ رمضان گو یہ بھی انسان اس نا آج دن پر نفس گیس کنٹرول یہ کنٹرول کس کر گیس نفس پھاکس تو بزنا حدیث یہ کن سن پیو اچھا وہیں من تو میں روز رن مقصد چیو ہے اللہ کو تاتا ہو اس کے پرابلم چیو اچھا سہارن کھاون ٹوٹ آدھے نیالا جو اس کیا اچھا روزہ ہوتا سا اچھا موج دپن کھا لگئی دوٹ چھو باب دپن کھو نہ دیو واریا دوٹ چھو بول اس لیچے کھاون کشی پوٹ حدیث اس من چھو آمون نیادس کے لیو تریحس اچھا اس من دیو گزا بیز دیو تریش آب بیاب تھیو ہوا اچھا ترنوائی کھانٹ کرن کھن سدی پھول پچا اسن برابر دیگر پلستان تے ڈاکر خاص پچا اسن تنیا ڈاؤن لوڈ چیز گسن یعنی تنیا چیز کھاون سہار ہتا چ سہار چھن چھ سن حضور فرمو اس تو یہودی اس تو غیر مسلمان چیز سے فرق کیا فرق چھ مہاراج بجو سہار تو اگر ایک گوں پانی اگر اکوئی دام تریش چھ مگر سہار چھن چھ سن جو برکت تو تشن کام کھون کی دہی بچ پہ ہی گیر داتا ہے تو تشن کام کھون کی انسان لائے بولی کائمل آیا کھون کھون مگر تو تشن زیادہ کھون کی ایس گیسن روزن ہوں اثر تانن گیسن اچن گیسن یل انسان اس یور مجھے شرپے ہوئی کھون یل نائے تھا پہ یوں یسو شام تا ہے اس کوٹا بہر کاتیا سمجھے وان اس کا اچھا تھا وان سکالچن سبان درائی اس کائمی تھو بیٹری موبائل اس تھو لوڈ کئی ہت وائی پرسن چاہی بیٹری ایچن پائی شام تائنہ گیسن یہ ڈاؤ تیتے کہ جس پانی یاگ بیٹری تھائی سہارن تنیائی ڈاؤنلوڈ کری ایمیس لائک نو شام تائیں بچے یعنی بچے لائک نفس کیسے کمزور یعنی نفس کو کمزور ہی گئے اسنے لاللہ کن تک تک کن چیز داخل اسنے دائر اسنے داخل کے اصلی جو مقصد ایمیس گئے پھاک کی ہوت احساس یعنی پھاک لائک تیلی گئے سن تان کمزور
یمن روزنہ لڑائی کرنا سکان اچھا روزنہ بروشنا سکان کنن روزنہ برو بوزنا سکان زبائی روزنہ برو بننس اوائی ون میرے علم داری کشمیرن بے جائے والا اس پنجس نفسس کیا مون دبن حتا نفس میانے سیر اگو حتا نفس میانے سیر اگو دیتیا نی دوگی پھولے ہم نزا سیر کوئی ہوند لکر چھ سیر میں کوئی وقت مضبوط چھا سوچ سارن بیل یو چھ بیل ایوانن کی لیوان بیل چھوچھا دان سارا ادگیسی آسن چیرین مکت سارن دان ادگیسی آسن چیرین چھوچھا توجہ میں کوئی چون چارن کنتی چیزا دان اتیا کسی آسان چیری و لکر چو مضبوط علم داری کشمی مغز بلائی ام دو تھوئی چو آرری مضبوطی مگر پنیس نفس کنون چیارو تھوک یہ چون خود مضبوط لکر مگر تو تھوک چون تاک خود مضبوط دبنا حتا نفس میانے چیار اگو دیتیا میں دوگی کری آئی میں کنٹرول کرنی کوشی اما کوشی اکولا لے ٹائمیل کلا چی بکولا یہ وارتی کوشی اکولا لے یم شاکول عالمن یوں تو اس پر نفت لاغر کرو نصر بابو سے پر یہ کیا تو نہیں اگر کنی علاقہ سوز گا سو تیس تو اس نے حقا وپل ہائی کھے ہاں دکھے کھے سوالن پانیس نفسز حتا نفس نیانے سیارے اگو دیتیا میں دوگی پھولے ہم نزا نہا کریانے چا کنٹرول کرنے کوشی مگر زنا گوئے ہم کنٹرول مندنین محل چولے ہم تھاگو دوہلی تروتھم گاشن عملن داکت نیتھم سیرے عملو بڑھائی حتو پت سگو سلہم نزا تمیز ہون سن کو روز ہم پت پت پیچھا تروتھم نے یہ کو لیتھز خدا اسی جس ویلیا تو سوائی چھن کا تھائی اگر نے اس ونکہ نفس کنٹرول کرو اگر نے اس ونکہ نفس حاکل دیا سی لاکم دیمو پت کر دیا تو دول قیمہ یہ کر دی اس کیا ہونے دیر شاہ کل آلمان دکھنے نفسن کرنیس اٹی اٹی شباش نفسن کرنیس نفسن کرنیس پشیما نفل چوئی مدہور ہاں کل سٹی نفل چوئی مدہور ہاں کل سٹی تو شاہ تاوجی بھی ہوتا ہے نفل زین روڈ سوات لا مکا نفس زین روڈ سوات وہ کچھ کنٹرول کرو زوہ دو گس کرو کہ نفس گونا کنٹرول برابر کری یہاں انسان کہا رہتا یہ درائی نماز یہ کہنے غلط کر اس لئے میں نے عزیزو یا ایوہ الذین آمن نتق اللہ ای ایمان ننوالیو یا ایوہ الذین آمن کتب علیکم السیام ای ایمان ننوالیو تو اٹھائی روز پارز کرنا کما کتبا علی اللذین من قبلکم اتکج پتنا لوگن آئی لعلکم تتقون تاکہ توی بنیو پرہیزگار بیٹھو عزیزو دوستو مفتی صاحب تیس تو یہ مائی کر مفتی صاحب تیس تو یہ مائی نصیت کرن نفسس کریو کر رو چاہتا کسی یہ شو چاہ اخ یا تیس مانا ٹرینیوں کورس یا تیس مانا اس بارا بلی چھنے دا پر ہے وہ چاچو اکیس راتس کھن دعوا کورس کہنے برابر شبا کورس کہنے دوت گیس کنٹرول اس نفسک دوت چھو اس نفسک دوت چھو نفسک دوت زن نفل چھو اچھو علاج با خدا یہ مائی روز یہ اچھو کنٹرول تھا تاکہ انشاءاللہ کہاں رہتا روزو اتھائی کئی فرمان بردار ایس گیس نفس قلبیت گاسی اس راو نماز اس کا روز زور کل آچنا ہر کاند اپن اپوزوان ہے گربت کرنا ہے کنسل لڑائی کرنا ہے کنسل کیا جنگ کہاں رہتن گا سوئی برابر دی کا یہ مند نفس واراز بوجھو کنٹرول ہو یاتنا یہ توی ویز ہوت اعلان گس یہ توی عرف و مقلو تو منچ سبحان این بس حدیث اللہ جو شیطان گیا یہ سبحان لگ گئی نماز پاری لیو اے تھی گیٹس نیچ شیطان آسان پرون فوج حق پرارن بس جشی من مائر اکترا بس نیان کے اے سن یہ چھن اور پد یہ زوتی فارس بار نہیں ہوتا اس نفل پارا مجید مز بہی بہی جائی رٹن مجید مز بس این دو چھن نہیں دپن یہ چھو بلش آئی یہ چھو اے سن آئین چھو نیوان تم چھو دپن اچھو دپن الویدہ اے مہ رمضان الویدہ تم چھو دپن اے مجدو الویدہ اے نمازو الویدہ دیوری سمکولی مندون بیر یہ کم سی یکو چھو من مائر اترام یم را آز دائیں تو حجود یم آز سہران تو حجود چھپا رہا
یم نفلن چھ رواش کران تم چھن پت عیز پت فرزن تہ رواش کران یہ آسان ہوئن کروم یہ گونا یل تہ گنڈ کٹ وچمت بلا تشبیہ یل کٹ تھاون دان تھاون گنڈ اس ہن ریت یل یہ کیا یہ پھیر یل پھیر لا پچ دپن یل یل گوئن سترن بٹ چھن چھ دیواران پتہ گمس مالک زنس چار چھ دیوان یا سن دیوان چھ کھن چھن چھ ابس کی اگر کر تو تو پوری چار پتہ دم ہو یہ ہن چھ قومن پھیر شبا یہ چھ قومن تہ تھے کو چھ یوان شیطان یل مر مہم زان پت یزو پھیر یہ کیا چھ پت کمن کمن نفر تلن ہنگر کرتا یمن پانس تمن چھ مجلن کو یوان دینا مگر یہ نفسن یہ نفس کنٹرول کو یہ نفس زیت لاکن دس تہ می چھ شیطان پورا کہ شیطان چھ بور ہتیار انسان چھ نفس یہ چھ نفس کو کنٹرول تہ بس میں چھ وار کرنا ولا اللہ کن تتقو کرو کوشش انشاءاللہ و ان روز روز نور رنے چھ یہ الحمدللہ اللہ تعالی دین اس اتھ پہ پکن توفیق امین بہرحال یہ چھ مو دعائی مغفرت خاطر دعائی شفا خاطر چاہے دعائی مغفرت